لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله حضرت عبد الرحمن ابن عوف رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ قول نقل کرتے ہیں کہ تین چیزیں قیامت کے روز عرش کے نیچے ہوں گی۔ ایک چیز قرآن ہے جو بندوں کے حق میں یا ان کے خلاف مقدمہ لڑنے والا ہوگا، اس کا ایک ظاہر ہے اور ایک باطن۔ دوسری چیز امانت ہے اور تیسری چیز رحم یعنی کہ قرابت داری ہے۔ رحم پکار رہا ہوگا کہ جس نے صلہ رحمی کی اللہ اس کو جوڑے گا، اور جس نے قطع رحمی کی اللہ اس کو کاٹے گا۔ اس روایت کو امام بغوی نے شرح السنہ میں روایت کیا ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔